بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيب، ألا كل شيء ما خلا الله باطل. متفق عليه. یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے، اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب المناقب میں اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب الشعر کے اندر ذکر کیا ہے. اس حدیث کا ترجمہ اور اس کی تشریح کرنے سے پہلے میں تمہید کے طور پر کچھ باتیں رکھوں گا کہ جس کی وجہ سے میں نے آگے حدیث پڑھی. بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں اور سنتے بھی ہیں کہ کوئی خطیب خطبہ کہہ رہا ہے یا کوئی مقرر تقریر کر رہا ہے اور اسلامی بات چیت ہو رہی ہے، اسلام کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے، اور اس بات کے اندر خطیب یا مقرر خطبے کے دوران کہتا ہے کہ فلاں شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ شعر بیان کرتا ہے. جیسے عام طور سے بار بار ڈاکٹر علامہ اقبال کی باتیں کی جاتی ہیں کہ اقبال صاحب نے کیا بہترین کہا، کیا خوب کہا ہے علامہ اقبال صاحب نے، اس کے بعد آدمی شعر پڑھتا ہے، تقریر کے دوران شعر کہتا ہے. تو بہت سارے لوگ اعتراض پیدا کرتے ہیں، یعنی کہ شیطان ذہن میں خیال ڈالتا ہے کہ بھائی ڈاکٹر علامہ اقبال کیا کوئی مفتی تھے یا عالم تھے یا کوئی بھی شاعر، صرف ان کی بات نہیں، میں ایگزامپل کے طور پر ان کا نام لیا، کوئی بھی شاعر ہو تو ان کی باتوں کو یہاں خطبے میں یا تقریر میں لا کر بیان کرنے کی ضرورت ہے، ان کے شعر کو یہاں لا کر بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. یعنی وہ ایک برائی تصور کرتے ہیں کہ کسی شعر کو بیان کرنا، اشعار کو بیان کرنا. تو اس پوائنٹ کو غلط کرنے کے لیے، اس چیز کو صحیح کرنے کے لیے آج بنی حدیث پڑھی، اور اس حدیث کے اندر یہ بات بیان کی گئی ہے کہ ضرورت پڑنے پر آدمی اشعار پڑھ سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی ہی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے سچی بات جو کسی شاعر نے کہی وہ لبیب شاعر کی بات ہے. سب سے سچی بات جو کسی شاعر نے کہی ہے وہ لبیب شاعر کی بات ہے. اس شاعر نے کیا کہا؟ الا کل شیء ما خلا اللہ باطل. اس نے کہا سنو، اللہ کے سوا جو کچھ بھی ہے باطل ہے، بے حقیقت. حالانکہ لبیب شاعر کی ہر بات صحیح نہیں تھی، لیکن یہ شعر اس کا بالکل قرآن کے مطابق ہے، کل من علیہا فان، اس آیت کے بالکل مطابق ہے. تو اگر کسی بھی شاعر کا کوئی شعر ایسا ہو جس کے اندر حقانیت ہو، اور کوئی میٹر ہم بیان کر رہے ہو جس سے وہ شعر ملتا جلتا ہو، تو اس کا بیان کرنا جائز ہو، درست ہے؟ کوئی بھی شاعر ہو ہم بیان کر سکتے ہیں، ہاں شعر کو بطور دلیل نہیں بیان کر سکتے، ہے نا. دلیل صرف قرآن اور حدیث کو بیان کر سکتے ہیں، دلیل کے طور پر قرآن اور حدیث کی بات کی جائے گی. ہاں ایسے ہی آپ گفتگو کر رہے ہیں تو پھر کسی بھی شعر کو بیان کرنا جائز اور درست ہے. اور اسی طریقے سے اشعار کے تعلق سے یہ بھی میں بتلا دوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں باقاعدہ بعض صحابہ کرام ایسے تھے جو اشعار پڑھتے تھے، اشعار کہتے تھے. جیسے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ ہیں، جب کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف شعر پڑھتے تھے، شعر پڑھ کر کے برائی بیان کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو یہ لوگ شعری انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش بھی ہوتے تھے، تعریف بھی کرتے تھے. تو یہاں پر کیا بات معلوم ہوئی کہ اشعار پڑھنا جائز اور درست ہے، لیکن اشعار وہی ٹھیک مانے جائیں گے کہ جن کے اندر بات ٹھیک ہو، بات کتاب و سنت سے ہٹ کر کے نہ ہو. اب جیسے کوئی آدمی شعر پڑھ دے، کعبہ جھکا ہوا ہے محمد کے شعر میں، ٹی وی کون سا شعر ہے نا، چلو سر کے بل چلیں، یہ کون سا شعر ہے؟ کون آدمی جو سر کے بل چل کر کے جائے گا، یہ کنایہ لیا گیا ہے. ایسے بہت سارے اشعار ہے نا،
بہت سارے اشعار ایسے لوگوں نے کہہ دیے ہیں کہ جو حقیقت سے بالکل ٹکراتے ہی نہیں, کتاب و سنت کی بالکل مخالف, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور قرآن مجید کے بالکل خلاف کچھ ہے, تو ایسے اشعار غلط ہوتے ہیں. ایسے اشعار سننا, ایسے اشعار کہنا, ایسے اشعار پڑھنا بالکل غلط ہے, ناجائز ہے. لیکن جن کے اندر واقعی میں حقانیت ہو, سچائی ہو, اور وہ قرآن و حدیث کے دائرے میں ہو, قرآن و حدیث کے مطابق ان کے اندر میٹر ہو, بالکل جائز اور درست, بالکل صحیح ہے. اشعار کی کئی قسمیں ہوتی ہیں, جیسے ایک ہوتا ہے نعت, عام طور پہ بولتے ہیں نا نعت. نعت کس کو کہتے ہیں؟ نعت اس شعر کو کہتے ہیں جس میں آپ اصل کی تعریف بیان کی گئی. اشعار کی ایک قسم ہے حمد, حمد جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی. اشعار کی ایک قسم ہے غزل, جس کے اندر محبوب کی تعریف کی گئی ہو. اشعار کی ایک قسم ہے مرثیہ, جس میں کسی مرنے والے کی بات کو بیان کیا گیا ہو, جیسے کہ شیعہ حضرات حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں. اشعار کی ایک قسم ہے قصیدہ, قصیدہ کہتے ہیں کسی آدمی کی تعریف بیان کرنا, اس کو بولتے ہیں قصیدہ. قسم اشعار کی کوالٹی, لیکن سب سے بہترین کوالٹی حمد ہے کہ جو واقعی میں کتاب و سنت کے مطابق اللہ تعالیٰ کی تعریف, اور اس کے بعد نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے اندر بھی قرآن و حدیث کے مطابق میٹر ہو. ایسا نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس انداز سے بتایا گیا ہو اس شعر کے اندر کہ نعوذ باللہ من ذالک آپ اللہ تعالیٰ کے درجے میں پہنچ جائے. جیسے کہ ایک شعر کسی نے کہا کہ جو کچھ مانگنا ہے مانگ لو محمد کے شعر سے, جو کچھ مانگنا ہے مانگ لو محمد کے شعر سے. اب یہ بھی کون سی بات ہے؟ مانگنا اللہ رب العالمین سے مانگا جاتا ہے, اللہ رب العالمین سے دعا کی جاتی ہے, تو وہاں شعر کے اندر پورا جھکا دیا گیا ہے وہاں مدینے کی طرف, ہے نا, کہ جو کچھ مانگنا ہے خدا کے پلڑے میں توحید کے سوا کیا رکھا, جو کچھ مانگنا ہے مانگ لو محمد کے شعر سے. اللہ کے پاس خالی توحید ہی ہے, تو اللہ کے پاس کچھ نہیں ملے گا, جو کچھ مانگنا تو یہاں سے لے. ایسے اشعار یہ تو بالکل غلط ہے, ناجائز ہے, اور کوئی ایسا شعر کہتا ہے تو وہ گنہگار ہے جان بوجھ کر کہتا ہے, غلط بات ہے. تو میں نے آج یہ حدیث اس لیے ذکر کیا آپ لوگوں کے سامنے کہ اگر ایسی باتیں سامنے آئیں تو ذہن کے اندر یہ بات نہ آئے کہ درس میں یا تقریر میں استعمال کیا جاتا ہے. اگر اشعار وہ ٹھیک ہے واقعی میں تو اس کا کہنا جائز اور درست ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک شاعر کی تعریف کی اسی بات پر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے